میجر کوٹلا، بی بی بازار، مغل پورہ، بھوانی نگر، اعتبار چوک علاقوں میں ساؤتھ زون پولیس اور ٹاسک فورس ٹیم نے دورہ کرتے ہوئے فور ویلر، تھری ویلر اور ٹو ویلر گاڑیوں کو سڑکوں پر گزرنے کے دوران روک لیا اور ان سے باہر نکلنے کی وجہ پوچھی گئی اور غیر ضروری باہر نکلنے سے اجتناب کا مشورہ بھی دیا گیا اور خلاف ورزی کرنے پر سخت کارروائی کا انتباہ دیا۔ ڈی ایس چوہان، آئی پی ایس کے علاوہ دیگر پولیس عملہ اس موقع پر موجود تھے۔ ہمیں سر مومنٹ نہیں کر رہے، مومنٹ تو آیا تھا نا، بابا یہ سمجھا دے، مجھ سے سمجھا دے، میں اب ہمیں سر مومنٹ نہیں کر رہے۔